السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں سورہ نساء کا لیسن نمبر 24 آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. بیل بٹن پہ کلک کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب جو ہی ویڈیو اپلوڈ ہوگی آپ کو نوٹیفکیشن آ جائے گا, تو ضرور بیل بٹن پہ کلک کریں. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے ذالکل, قاف زبر لام کل ہے یہ, ذالکل فضل, ذالکل فضل من اللہ, می نل, نون زبر لام نل, من اللہ, ذالکل فضل من اللہ, وکفا باللہ علیما, وکفا باللہ, وکفا باللہ علیما. یا ایہا الذین آمنوا, پھر پڑھ لیں اس کو, یا ایہا الذین آمنوا, خذوا حذ, حاضر زال حذ, حذرکم, فانفروا ثبات, آوین آ واؤزر نون ون, آوینفروا جمیعا. پوری آیت دیکھ لیں, یا ایہا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات آوینفروا جمیعا, وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَلَّ يُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ انعم اللہ, قال قد انعم اللہ علی اذ لم اقم, اقاف پشمیم کم, اقم معہم شہید, ولئن اصابکم وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ, فَضْلٌ دو پیش میم لُمْ, فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ كَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مودتنی کنت معہم, معہم فأفوز فوزا عظیما فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین, یشرون حیات الدنیا بالآخرة, یشرون الحیات الدنیا بالآخرة ومن یقاتل فی سبیل اللہ فیقتل او یغلب فسوف نؤتیہ اجرا عظیما. صدق اللہ العظیم.